قلعہ منظور، پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں خوشبوؤں کے میلہ کا انعقاد کیا گیا۔ بدر الضیاء پرفیوم گروپ نے خوشبوؤں بھرے میلے کا اہتمام کیا، جس میں مختلف پرفیوم کمپنیوں کے علاوہ کپڑوں اور کھانوں کے اسٹال بھی لگائے گئے، جس کا افتتاح بدر الضیاء کے چیئرمین اور ایم جے وسیم نظر محمد نے کیا۔ اس حوالے سے رپورٹ دیکھتے ہیں دبئی سے 87 نیوز کے بیورو چیف شیخ پورم طارق کی۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آپ سب لوگ یہاں پر موجود ہیں، آپ لوگ کی بھرپور تالیوں میں بدر الضیاء کیوں کمپنی کے روئے روا سر فرسٹ کلاس وہ کر دو، کوئی بات نہیں، بتا دینا وہ کیا کرنا ہے، بس وہ پاپلی ملی نہیں نا علی بدر السائق کمپنی پرفیوم فیکٹری ہے، یہ 2006 سے بنی ہے، 13 سال ہو گئے ان کو کرتے ہوئے، اور جو جو ہم نے میلہ لگایا ہے پاکستانی ایسوسیشن میں صرف خوشبوؤں کا میلہ، کیا مطلب ہم میں اور امارات کے اندر خوشبوئیں پھیلائیں ہم لوگ، ٹھیک ہے؟ جی جی، ہماری لوکل خود کی پروڈکٹ ہے، ہم لوگوں کی مینوفیکچرنگ ہے، شارجہ انڈسٹری ایریا میں ہے، فیکٹری میں 13 سال سے ہم لوگ بنا رہے ہیں، مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں۔ ہمارا جو اسٹاف ہے اس میں 80 جنوں میں 50 پاکستانی ہیں، ہمارے ساتھ ہی ہے کہ ہمارے ڈرائیور صاحب ہیں، یہ بھی پاکستان سے تعلقات رکھتے ہیں، ہمارے ساتھ ہی ہے، کبھی ہم نے یہ بھید بھاؤ نہیں کیا، یہ انڈین ہے، یہ پاکستانی، ہم ساتھ مل کے کھاتے ہیں، رہتے ہیں، کوئی فرق نہیں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو، بہت اچھا لگا یہاں کہ فرسٹ ٹائم آیا ہوں، بٹ بہت اچھا لگا، تو آئیے، موسٹ ویلکم، ریسٹورینٹ میں ایک بار وزٹ کیجیے، ساتھ میں بیٹھ کے کھائیں گے آپ کے